حدیبیہ میں صحابہ نے اطاعت کی اور اجتماع تو بھی اطاعت اللہ تعالی نے پیدا کیا یا حکم آیا صحابہ کے جلدے کے خلاف کبھی حکم آئے گا معمول کے خلاف حکم آئے گا معمول کے خلاف کہ نماز ہو رہی ہے بیت المقدس کی طرف ایک معمول چل رہا نماز ہو رہی ہے اور اس کی عادی ہے لوگ 17 مہینے ہجرت کے بعد بھی مدینہ منورہ آنے کے بعد بیت المقدس کی طرف ہی نماز ہوتی رہی اللہ تعالیٰ نے نماز کے دوران اچانک حکم دیا کہ آپ رخ پھیر لیجیے بیت المقدس سے بیت اللہ کی یہ حکم اچانک آیا یہ حکم اچانک آیا نماز کے درمیان آیا اتنا بھی اللہ کے ہاں گوارا نہیں ہے اتنا بھی گوارا نہیں ہے کہ آپ اثر سے ادھر پڑھنے کے نہیں حکم کے ساتھ عمل ہوتا ہے نہیں ہم دیکھنا چاہتے دو رکعت ظہر کی ہو گئی تھی دو رکعت باقی تھی اس درمیان میں حکم آ گیا صحابہ آپ کے ساتھ عورتیں بچے مرد جتنے بھی تھے سب آپ کے ساتھ فوراً گھوم گئے لیکن تین قسم کے لوگوں کو اللہ نے خدائی میں احمق اور بیوقوف کہا کفار یہود اور منافقین کفار نے تو یہ کہا کہ آپ ہمارے دلے کی طرف کیوں آئے جب آپ ہمارے دین کو نہیں مانتے یہود نے کہا کہ آپ نے ہمارا قبلہ کیوں چھوڑا ہے جب یہ قبلہ پہلے سے چلا آ رہا ہے منافقین نے کہا ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے کبھی کچھ کرتے ہیں کبھی کچھ کرتے ہیں کبھی کچھ کرتے ہیں کبھی کچھ کرتے ہیں یہ معترض اعتراض کرنے والوں کا تو کرنا ہوتا نہیں ہے جب ان سے کوئی اگلا کام کرنے کے لیے کہا جائے تو یہ یوں کہتے ہیں کہ کیا ضرورت تھی اس کو تبدیل کرنے کی جیسا چل رہا تھا ایسے چلتا رہتا قرآن نے یہ سب سوال کرنے والوں کو بیوقوف کہا سیقول السفہاء من الناس ان قریب یہ بیوقوف قسم کے لوگ کہیں گے کہ اس کی تبدیل کی ضرورت کیا تھی اس طرح کام چل رہا تھا چلتا رہتا کیا اور اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ ہے کہ ہم یہ حکم لا کر دیکھنا چاہتے ہیں ہم چھٹائی کے لیے حکم لائے ہیں کون ہے جو نبی کی اطاعت پر فوراً بیت اللہ کی طرف پھر جائیں اور کون ہے جو یہ کہے کہ نہیں پہلے سے قبلہ ٹھیک تھا تباہ کرتا ہے رسول کا تو پلٹ جاتا ہے اڑیوں کے بچوں تو میں نے عرض کیا کہ یہاں حکم آیا ہے معمول کے خلاف ایک معمول ہے نماز کا بیت المقدس کی طرف اور حکم آیا ہے معمول کے خلاف حکم آیا ہے معمول کے خلاف معمول ہے اس نماز کا حکم آ گیا کہ نہیں آپ بالکل پلٹ جائیے ایسا بھی نہیں ہوا کہ چلو اس کو جو ہے اصل تک موقع کر دیں اصل کو ادھر پڑھنے ہم دیکھنا چاہتے ہیں دیکھو نبی کی اطاعت میرے دوستو عزیز و بزرگو یہ ہے امتحانات کہ یہاں حکم آ گیا اچانک معمول کے خلاف کہ جو حکم آئے گا موقع کے خلاف صبح جب بیان ختم ہوا کہ موقع ہے مال غنیمت کا ہے ہاں بلا کہ سمیٹنے کا اور موقع ہے مال غنیمت کا حاصل کرنے کا جبکہ اس امت کی فضیلت ہے مال غنیمت ادھر مال غنیمت دکھ رہا ہے اور ادھر حکم دے دیا مال غنیمت کی فضیلت کے باوجود حکم یہ دیا کہ اگر تمہیں مال غنیمت پراؤ نظر آ رہا ہے میدان میں
तभी हम कभी हम आए और अगर तुम्हें हमारी लाशें पड़ी हुई नजर आ रही है मैदान में और आसमान से परिंदे उतर कर इन लाशों से गोश्त खा रहे हो तब भी तुम्हें पहाड़ से متعین کیے فرمایا یہاں سے ہٹنا نہیں ہے حالت اگر صدا کی ہو جائے تو مال غنیمت کے لیے مت ہٹنا اور اگر حالت شکت کی ہو جائے تو ہماری لاشوں سے گوشت کھانے والے پرندوں کو اڑانے کے لیے بھی یہاں سے مت اور پرندے ان کی لاشوں سے گوشت کھا رہے ہیں حال کا امر یہ ہے کہ ان کے ان پرندوں کو تو کم سے کم اڑایا جائے لاشوں پر حکومت سے اس کام کے لیے نہ آنا ہے لیکن وہی بات ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں آپ کو معلوم نہیں کیا حالات ہیں عبداللہ بن جبیر کے امیر تھے عبداللہ بن جبیر کے امیر تھے میرا قاضی صاحب اجازت دیجیے پتا ہو چکی ہے دشمن میدان پر کے بھاگ چکا ہے مالا غنی مطلب سمیٹ رہے ہیں اجازت دیجیے ہم نیچے اترا کر کے اجازت بار بار کہا بار بار کہا اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے کہ یہاں سے ہٹنا نہیں استرائی کیا اپنے امیر پر اور امیر کی نافرمانی کی علاقائی امیر کی نافرمانی سے علاقائی نقصان نہیں ہوا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت تک کی خبریں پھیل گئی ایک علاقہ جبیر رما ایک حلقے کا صرف 50 آدمی سات سو میں سے 50 آدمی 4% بنتے ہیں علاقائی امیر کی نافرمانی کی ایک علاقے والوں لیکن عہد کا پورا میدان کپار کا ہاتھ میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ قتل کی خبر اڑ گئی اور صحابہ مایوس ہو گئے اس کے لڑے کیا کریں لیکن یہ سب اس لیے ہوا کہ حال کے امر کو پورا نہیں کیا حال کا امر یہ تھا کہ یہاں سے ہٹنا نہیں تھا لیکن وہاں سے ہٹے خالی پلٹ کر حملہ کیا اور سارا میدان مسلمانوں کے ہاتھوں سے واپس گیا مشرکین کے ہاتھوں میں پتا ہونے کے بعد شکست آئی پتا ہونے کے بعد شکست آئی تو یہاں میں نے عرض کیا کہ حال کا امر یہ تھا کہ یہاں ڈرنا نہیں میرے بزرگ دوستو عزیزو یہ سب امتحانات ہیں جو اللہ تعالی کی طرف سے یا ترقی کا ذریعہ بنتے ہیں یا محرومی کا ذریعہ بنتے ہیں اسی لیے شریعت نے ایک شکار کی شکل بیان کی ہے جو کلب معلم کہلاتے ہیں سدائے ہوئے کتوں کے ذریعے شکار اس شکار کے حلال ہونے کے لیے اس شکار کے قابل استعمال ہونے کے لیے شریعت نے کچھ شرطیں لگائی پہلی بات یہ ہے کہ آپ اس کتے کو جب بھیجیے شکار کی طرف تو بسم اللہ پڑھ کر بھیجیے دوسری شرط یہ ہے کہ یہ کتا شکار میں سے خود نہ کھائے لا کر شکار لا کر مالک کو چاوالے کر اگر یہ کھا لیتا ہے اس میں سے تو یہ شکار حرام آج کھانا نہیں کر تیسری بات یہ ہے کہ شکار کو اگر چھوڑا جائے شکار اس کتے کو چھوڑا جائے شکار کی طرف اور یہ کتا دوڑ رہا ہے اور ابھی شکار تک پہنچنے والا ہے
آپ اچانک کتے کو آواز دے کر روکنا چاہیں یا آپ کی آواز پر رک جائے اور شکار کو چھوڑ دے اور جہاں آپ نے آواز دی وہیں ایک دم آپ کی اطاعت پر رک جائے, ایسے کتے کا تو شکار حلال ہے. اور اگر یہ آپ کے روکنے سے نہیں رکتا اور یہ اپنے ارادے کو پورا کر لیتا ہے تو اس کا شکار آپ کے لیے حلال نہیں ہے. آپ بہت جب ایک کتے کا فرما بردار ہونا شرط ہے شکار کا حلال ہونے کے لیے, بنایا گیا ہے اس کے عمل کا واقعہ قبول ہونے کے لیے اطاعت کا کیا درجہ آپ سے لگا ایک کتے کے لیے درجہ اگر آپ کی بات مانتا ہے اور آپ آواز دیں وہ رک جائے نہیں تو چھوڑ دیجیے گا. اگر آپ اس کا تجربہ کر چکے ہیں اس پر پھر آپ اسے شکار کرائیں تو حلال ہے, اور اگر وہ آپ کے روکنے سے نہیں رکتا تو اس کا شکار آپ کے لیے قابل قبول قابل استعمال نہیں ہے, اس کا شکار حرام ہے کیونکہ آپ کا کتا نافرمان ہے. اگر ایک نافرمان کتے کا شکار آپ کے لیے حرام ہے تو آپ بتائیے تو صحیح کہ اگر آپ اللہ کے نافرمان ہو کر یہ چاہیں کہ آپ کی قربانی اور آپ کی محنت اللہ کے یہاں قبول ہو جائے تو کہتے یہ وجہ ہے کہ صاحب اکرام کا میدان میں امتحان ہوتا تھا, پتا کے قریب ہے خالد رضی اللہ تعالیٰ اچانک حکم آ گیا کیسے معلوم کیا جاتا ہے چھوڑو اللہ جو میدان کو پتا کرنے والے تھے وہ کوشش کرتے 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 پتا کے کنارے پر پہنچ رہے تھے, حکم آ گیا اچانک معذوری. یہاں صحابہ کے زمانے میں معذوری ترقی کے لیے ہوتی زمانے معذوری, کیونکہ جب دین کے کام عہدے بنیں گے تو معذوری ترقی سمجھی جائے گی, اور جب دین کے کام خدمت بن جائیں گے تو پھر معذوری معذوری ہو گئی ہے, اب تو زیادہ کام کریں گے. امیر کو معذور کیا جاتا تھا وہ اللہ کا شکر ادا کرتا تھا کہ اب میدان میں اتر کر کام کرنے کا موقع ملے گا, میدان میں اتر کر اب کام کرنے کا موقع زیادہ ملے گا. ٹھیک ہے, عمارت کی ذمہ داری کی وجہ سے اور بھی کام کا وقت نہیں ملتا تھا, قافلے کی ضروریات, قافلے کا انتظام, اس سے ان کا مشغول ہو جاتے تھے کہ عام میدان میں دعوت کے میدان میں محنت کرنے کا موقع نہیں ملتا تھا. یہ بہت سے صحابہ کے بارے میں یہ صاف ملتا ہے روایتوں میں کہ جب انہیں معذور کیا گیا تو انہیں اللہ کا شکر ادا کیا گیا, اب زیادہ کام کا موقع نہیں ملتا. میں نے آج کیا کہ حکم آتا ہے اور حکم آتا ہے موقع کی طرح حکم آتا ہے موقع کے خلاف, کبھی حکم آتا ہے جذبے کے خلاف, کبھی حکم آتا ہے حیثیت کے خلاف. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اجتماعیت کو دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ ایمان کا کمال ہی نہیں ہے کہ اپنی چاہت کے خلاف اللہ اللہ کے رسول کے حکم کو پورا کرنا. ایک عورت مظلومہ خون کا مرض بیدوا کا دباؤ کسی بدل کر کیا کرتی زمین پر, اس کے دباؤ سے روک دیا سب اللہ کی بندی دباؤ چھوڑ دو, تیرے دباؤ سے لوگوں کی حیثیت ہوتی ہے اسے دباؤ چھوڑ دیں, ابھی تو حکم نہیں دباؤ چھوڑ دیا گھر بیٹھ گئی, شہادت ہو گئی, اس نے کہا کہ جا کر طواف کر, یہ کوئی روکنے والا نہیں ہے.
उसने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि मैं अमीर की इताअत करूं उसकी हयात में और नाफरमानी करूं उसके मंदिर के बाहर। अमीर की इताअत करूं उसकी हयात में और नाफरमानी करूं उसके मरने के बाद, ऐसा नहीं होगा। याद रखना, मैं तवाफ नहीं करूंगी क्योंकि अमीर का जो हुक्म है वो बाकी अपनी जगह चाहे वो मेरे चला गया। एक औरत का भी जज्बा इबादत का ऐसा था कि वो अपने इबादत तवाफ के शौक को अमीर दरबार की वजह से छोड़े हुए। अरे कहीं तुझे चले गए। इतना साहब इकराम ने इबादत को और इतना साहब इकराम ने इतवा को अहमियत की। मिसालें हैं इस इम्तिहान की। तो मेरे बुजुर्ग दोस्त दो, असल बात ये थी कि इस इदाद की वजह से इज्तिमाइयत इज्तिमाइयत थी। क्या इज्तिमाइयत? के सहाबा इकराम की इज्तिमाइयत ये थी कि वो अपनी कौम, अपने कबीले, अपने मुतालिकीन, अपने दोस्त अहबाब, अपने रिश्तेदार, इन सब की बात को एक तरफ करके अल्लाह अल्लाह के रसूल की बात पर देखना यह है कि ये तमाम के तमाम एक बात पर मुश्तमा है या नहीं। याद करता हूं, इसका भी इम्तिहान हुआ है, इसका भी इम्तिहान हुआ है कि तुम्हें अपने वालिदैन से और तुम्हें अपने दोस्त अहबाब से, तुम्हें अपने वतन और कबीले से ज्यादा मोहब्बत है या अल्लाह अल्लाह के रसूल से। मेरे दोस्तों, आदमियों, बुजुर्गों, जो आदमी मुतबे सुन्नत नहीं है हर जरूरत में, हर काम में, जो असल मुतबे सुन्नत नहीं है हर जरूरत में और हर काम में, फिर वो दावा करता है अल्लाह के नबी से मोहब्बत का, तो वो दावे में झूठा है। दावा करता है अल्लाह के नबी से मोहब्बत है कि नहीं, इस मोहब्बत के दावे, इस मोहब्बत के दावे में वो आदमी झूठा है जो अपने हुलिये और अपनी जरूरियात में मुतबे सुन्नत नहीं। अल्लाह ने इम्तिहान दिया साहबा का, सब इम्तिहान दिया, बड़ा सब इम्तिहान। हम देखना चाहते हैं कि तुम नबी की इताअत पर कितने। एक सहाबी जो अपने बाप से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे, आपने उनको पकड़ा पूरे मदीने में उनसे ज्यादा अपने बाप के साथ उसने सुलूक और खिदमत करने वाला कोई नहीं था। उसे मुझको बुलाया और बुला कर फरमाया जाओ अपने बाप का सर काट कर जाओ। कोई वजह नहीं बताई, क्या जुर्म किया, क्या गुनाह किया, कुछ नहीं, सिर्फ सीधा हुक्म अपने बाप से काट कर। रिवायत में आता है कि ये सहाबी दौड़े फौरन सुनते ही, तो मैं कहां जा रहे हो, आज आपका हुक्म है, बाप का सर लेके आता हूँ। मेरा आपसे पूछना कि क्या वजह है, तो ये मेरा आमल करना फिर वजह से होगा, हुक्म से नहीं होगा। मेरा आमल करना वजह से होगा, हुक्म से नहीं होगा। आप सोच गौर तो कीजिए, जब बाप के कत्ल का सबब मालूम करना इताअत के खिलाफ है, तो क्या मजा नहीं किसी की कोई सवाल करे कि इस सुन्नत पर अमल की क्या वजह है।